बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। तनवीर अहमद स्पीक चैनल में आपकी खिदमत में एक और लेक्चर के साथ हाजिर हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि हमने बीएस इंग्लिश हिस्ट्री ऑफ लैंग्वेज कोर्स कोड 9052 के लेक्चर्स का आगाज़ किया हुआ है और इसमें अभी तक हम 7 यूनिट के डियर स्टूडेंट लेक्चर रिकॉर्ड करके अपलोड कर चुके हैं। आज हम 8वां यूनिट यानी कि दी नाइसेंस को हम डिस्कस करने जा रहे हैं। द रिनाइंस, इसका मतलब होता है रीबर्थ, यानी कि दोबारा किसी चीज़ को लेके आना, रिस्टोर करना और उस काबिल बनाना, अपनी मरी हुई जो एक हिस्ट्री है, एक जो तारीख है, उसको दोबारा रीबर्थ करना, यानी कि उसको दोबारा जिंदा करना, रिस्टोर करना, रिनाइंस कहलाता है। तो इसको हम डिस्कस करेंगे आज के इस यूनिट में और ये यूनिट नंबर है 8, रिनाइंस। तो इससे पहले लेक्चर्स का बाकायदा आगाज करें, तमाम स्टूडेंट से गुजारिश है इस चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को लाजमी क्लिक करें ताकि आने वाले दिनों में और भी जो भी लेक्चर अपलोड हों उनका इंटीमेशन मिल सके। आपसे गुजारिश है, अगर आप बीएस इंग्लिश 3rd सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं तो अपने सब्जेक्ट जो है ना कमेंट सेक्शन में लास्ट में लिख के दें ताकि मैं ये 2nd सेमेस्टर के जारी है और तीसरे सेमेस्टर का भी जो है ना उसका तैयारी शुरू कर दें रिकॉर्डिंग के लिए। तो इसके साथ साथ आपके इर्द गिर्द के माहौल में आपके बहन भाइयों में 9th और 10th के स्टूडेंट हैं जो पीटीपी सिलेबस को अडॉप्ट किया हुआ है और उसके भी लेक्चर रिकॉर्ड करके अपलोड कर चुके हैं और उससे भी मुस्तफीद हो सकते हैं और बारी भरकम जो फीस आप पे कर रहे हैं प्राइवेट अकेडमी से उनसे छुटकारा हासिल कर सकते हैं। स्पीड चूंकि तेज होती है, आप स्टेप बाय स्टेप स्लो बाय स्टेप 3-4 मरतबा एक लेक्चर को देखेंगे तो आपके लिए ये एसेट अवेलेबल है 24/7, किसी भी वक्त इस चैनल पे आके इन तमाम चीजों को देख सकते हैं। इसके साथ साथ तनवीर अहमद स्पीक फेसबुक और स्कॉलर्स अकेडमी एंड होम ट्यूटर्स फेसबुक पेजेस हैं, इनको भी फॉलो कीजिए और अपने नॉलेज को इनहेंस कीजिए। इंट्रोडक्शन, ऑब्जेक्टिव, रिनाइंस पीरियड को डिस्कस किया जाएगा और चेंजिंग कंडीशंस को डिस्कस किया जाए, सोशल कंसाइसनेस, प्रॉब्लम ऑफ वर्निकुलर और अर्ली मॉडर्न वोकैबुलरी, अर्ली मॉडर्न ग्रामर, अर्ली मॉडर्न मॉर्फोलॉजी, सिंटैक्स और मॉडर्न इंग्लिश, ये तमाम की तमाम चीज़ें यूनिट नंबर 8 में हम डिस्कस करेंगे। तो एज यूजुअल जो इसका इंट्रोडक्शन बनता है, रिनाइंस वाज ए पीरियड ऑफ ग्रोथ, यानी कि जो रिनाइंस का पीरियड था इसको उर्दू में नशात सानिया भी कहा जाता है और इसको रीबिल्डिंग भी कहा जाता है, रिस्ट्रक्चरिंग भी कहा जाता है, रीबर्थ भी कहा जाता है इंग्लिश में, कि दोबारा उन तमाम सरगर्मियों को जिंदा रखने की कोशिश करने को रिनाइंस का नाम दिया जाता है। किसी भी कंटेक्स्ट में आप इसको यूँ भी कह सकते हैं, एक चीज़ जो ख़त्म हो चुकी है आपकी ज़िंदगी में से और आप उसको सेलिब्रेट करते हैं। मिसाल के तौर पर आप सालगिरह, वो तो चूँकि आप मनाते होते हैं बर्थडे, लेकिन एक वो चीज़ जो ख़त्म हो चुकी है उसको दोबारा उसकी एक्टिविटीज़ को आप दोबारा लेके आएंगे तो उसको रिनाइंस का नाम दिया जाता है इंग्लिश लैंग्वेज में। तो यहाँ पे जो रिनाइंस है वो ऐसी सरगर्मियाँ जो हिस्ट्री में हो चुकी थी, वो कौन कौन सी 14वीं, 15वीं और 16वीं सदी के दौरान जो रिनाइंस का इन तमाम चीज़ों का आगाज हुआ था, जिसका मकसद यूनानी, लतानी इल्म, सकाफत और रवायात को जिंदा करना है, उसको रिनाइंस कहा जाता है इंग्लिश लैंग्वेज में। और इसे रिनाइंस का दौर इसने एक अहम किरदार किया इस दौर में, जिसमें मंतकी, जिसमें लॉजिकल और साइंटिफिक जो थिंकिंग थी उसको फरोग में अपना किरदार अदा किया, जो कि इंग्लैंड में तकरीबन 1500 में और ये इटली से इसका आगाज हुआ था। और रिनाइंस के दौर को इब्तदाई जदीद अंग्रेजी का दौर भी कहा जाता है, जब यूनानी इल्म इंग्लिस्तान में 1500 सदी ईस्वी में पहुंचा और कुछ शरायत अंग्रेजी ज़बान को एक ऐसी तरक्की की तरफ मुतासर किया जो नई मुख्तलिफ थी। दरमियानी अंग्रेजी की तरक्की का कोर्स कुछ अवामल जिन्होंने इन तमाम चीज़ों को मुतासर किया, उसमें पहले प्रिंटिंग प्रेस थी, नंबर 2 रैपिड इंक्रीज इन द स्प्रेड लिटरेसी, यानी कि खानगी के फैलाव में तेज़ी सी, इसके अलावा मवासलात के तेज़ और तरक्की याफ्ता ज़राए, खसूसी इल्म की तरक्की और शनाख्त और ज़बान के बारे में आगाही और उसको कंसाइजनेस वगैरह, आइडेंटिफिकेशन और लैंग्वेज वगैरह की अवेयरनेस का, सेल्फ कंसाइजनेस, यानी कि आप उसको खुद ही शाऊर का भी नाम दे सकते हैं। इसके साथ साथ आप रिनाइंस के दौर में लोगों ने जो आज़ादाना तौर पर आज़ादी फ़िक्र और आज़ादी फ़िक्र का हक इस्तेमाल किया,
اس کا اظہار کیا، زبان کو نئی لسانی ایشیا بنانے کی آزادی دے گی، دوسرے زبانوں سے جو الفاظ ادار لیے گئے تھے اس دور میں انگریزی زبان کا رجحان جاری رہا۔ مزید تجزیاتی زبانوں میں تبدیلی کرنے کے لیے اس یونٹ میں ہم مذکورہ تبدیلیوں اور انگریزی پر ان کے اثرات پر آج اس ٹاپک میں بات چیت کریں گے، جو آپ رینائنس کے دور میں زبان کے کنٹیکس میں آپ اس کو کنسیڈر کر سکتے ہیں۔ یہ آپ کا انٹروڈکشن ہے اس یونٹ کے کنٹیکس میں۔ آبجیکٹیو اس میں کیا کہ جب آپ اس کو مکمل کر لیں گے تو آپ انگریزی زبان کی تاریخ پر خصوصی توجہ دے کر اس کو وضاحت کرنا سیکھیں گے۔ 16ویں صدی میں انگریزی زبان کو درپیش مسائل کی نشاندہی کریں گے۔ نمبر 3 پہ ابتدائی جدید ترقی کے عمل کو آپ سمجھیں گے۔ نمبر 4 آپ غیر ملکی ایک قرضے لیے گئے اور عمل اور ابتدائی جدید میں اس کے تعاون کی وضاحت کریں گے، جن کو بوائرنگ ورڈنگ کی جو تھی اس کی کنٹریبیوشن ارلی ماڈرن انگلش میں، اس کے بارے میں آپ سیکھیں گے۔ یہ آپ کی آبجیکٹو ہے اس یونٹ کو پریپیئر کرنے کے لیے۔ اور بڑھتے ہیں رینائنس پیریڈ، یعنی کہ آپ اس کو ریبرتھ پیریڈ بھی کہہ سکتے ہیں، نشاط ثانیہ اس کو اردو میں کہا جاتا ہے، اس کو بول سکتے ہیں۔ لفظ جو رینائنس ہے فرانسیسی لفظ سے ماخوذ ہے، جس کا مطلب ہے پنرجنم کے دوبارہ پیدا ہونا، ری برتھ جس کو آپ بولتے ہیں، دوبارہ آپ کی پیدائش ہونا۔ اور رینائنس ایک فکری، فنی، ادبی اور ثقافتی تحریک تھی جس کا آغاز اسی سے ہوا کہ قسطنطنیہ کا زوال، یعنی کہ رومن سلطنت کا دارالحکومت رومی شہنشاہ تھا، جو کہ عثمانی فوج کے ہاتھوں شکست ہوئی، جس نے قسطنطنیہ پر قبضہ کیا، جو بعد میں 15ویں صدی میں استنبول بن گیا۔ قسطنطنیہ پر قبضے کی وجہ سے ترک یونانی علماء اپنے وطن سے بھاگ گئے اور اوورٹیک کر لیا، جو کہ انہوں نے اٹلی میں جا کے پناہ لی۔ اس کے ساتھ ساتھ جب وہ اٹلی آئے، وہ یونانی ادب کے قدیم نسخے اپنے ساتھ لائے، اس کی کاپیاں، اس کے مخطوطات جو بنائے گئے تھے ان کا مطالعہ انہوں نے سنجیدگی سے کیا۔ اس قدیم یونانی ادب کے مطالعے سے آگ اتنی بھڑک اٹھی کہ اطالوی کی روح اور تخیل کو فروغ دینے والے ایک نئی قسم کا دانشور اور تخلیق کریٹ کیا گیا، یا اس کا کلچر پیدا کیا گیا۔ جمالیاتی ثقافت جو قرون وسطیٰ اور اس سے مختلف تھی، اس کا اثر و رسوخ رینائنس کے انگلینڈ میں بہت دیر سے محسوس کیا گیا تھا، لیکن اس کو اہمیت بہت زیادہ تھی، کیونکہ اس کی ایک بڑی وجہ تھی کہ انگریزی زبان پر اثر درمیانی انگریزی ایک نئے جدید دور میں داخل ہو چکی تھی، جسے ابتدائی جدید انگریزی بھی کہا جانے لگا تھا۔ تو یہ آپ کا رینائنس پیریڈ، ری برتھ پیریڈ، دوبارہ پیدائشی پیریڈ، نشاط ثانیہ پیریڈ کا نام دیا گیا۔ چینجنگ کنڈیشن ان دا کنٹری، ملک میں بدلتے ہوئے حالات۔ 15ویں صدی کے آخر میں اور 16ویں صدی کے آغاز تک مختلف سازی عوامل ابتدائی جدید انگریزی کے ظہور کا باعث بن چکے تھے، لہٰذا 16ویں صدی کے ابتدائی جدید انگریزی کے ظہور کا وقت سمجھا جاتا ہے۔ اور وہ عوامل کون کون سے تھے، وہ فیکٹر کون کون سے تھے، ہم یہ دیکھتے ہیں۔ سب سے پہلے پرنٹنگ پریس۔ پرنٹنگ پریس جو ولیم کیکسٹن تھا 1476 میں انگلستان میں قائم کیا، جو تقریباً جس میں 20,000 کی کتابیں پبلش کی گئیں، اور انگلش کے اس دور کے 150 سال تک جو اس کی اسٹیبلشمنٹ ہو چکی تھی، اس عرصے میں جو کتابیں شائع کی گئیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کا چھاپا خانہ پرنٹنگ کو اتنا آسان بنا گیا، جس کی وجہ سے آپ کی نمایاں کمی واقع ہوئی۔ کتابوں کی قیمتوں میں نتیجہ تر کتابیں عام طور پر دستیاب ہوئیں۔ لوگ اس کے علاوہ بہت سے لوگوں نے انگریزی زبان میں کتابیں لکھنا شروع کر دیں، جس نے شرح خواندگی میں بھی سہولیات فراہم کی۔ انگریزی میں لکھی گئی کتابوں کی جگہ انگریزی میں لکھی گئی کتابوں نے ہی لے لی، اور لاطینی، اس وقت لاطینی زبان غالب تھی۔ اتنی مقبولیت اور وسیع کتابوں کے اشاعت اور قارئین کی تعداد یکساں اور معیاری کتابوں کو فروغ دینے کا باعث بنی۔ پورے خطے میں زبان جو کہ ذیل میں دیے گئے نقشہ کے اثر و رسوخ کا علاقہ دکھایا جاتا ہے۔ یہ آپ کو پرنٹنگ پریس، یعنی کہ چھاپا خانہ جہاں پہ کتابوں کو پبلش کیا جاتا تھا، اس کا ایک حصہ آپ اس امیج میں دیکھ سکتے تھے، جو کہ 15ویں صدی کی آپ کو یاد تازہ کرواتا ہے۔ یہ 15th سینچری ہے، انگلینڈ بائی دا پرنٹنگ پریس، جہاں پہ کتابوں کا۔ اس کے ساتھ ساتھ ایجوکیشن، یعنی کہ جو تعلیم ہے۔ بعد کے آپ کا جو اٹینشن ہے، جس کو ایجوکیشنل اور نتیجے کے طور پر مڈل ایج کا جو دور تھا، جس میں ایجوکیشن کو ترقی ہوئی تیز رفتاری کے ساتھ، اور اس سے لوگوں کو مختصر عرصے میں خواندہ بنانے میں مدد فراہم ہوئی۔
इस दौर में ज़्यादातर जो मतवसत तबके को पढ़ना लिखना आता था, उस वक़्त तक शेक्सपियर के बारे में ये ख्याल किया जाता कि वो 4% से ज़्यादा लोग पढ़ने लिखने के काबिल थे। सिर्फ लंदन में इस टाइटल में 17वीं और 18वीं सदी में एक बेहतर माली हालात ने ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को तालीम हासिल करने में इस काबिल बनाया। तो इससे प्रिंटिंग प्रेस के साथ-साथ एजुकेशन में मदद मिली। अदर फैक्टर यानी कि जो दूसरे अवामल हैं, दीगर अवामल हैं, उन्होंने क्या रोल अदा किया रिनाइंस में, रिवर्थ में? आइए देखते हैं। अंग्रेजी ज़ुबान की तरक्की के लिए कुछ और अवामल कारफरा भी शामिल थे। मवासलात में इजाफा, खसूसी इल्म की तरक्की, एक ज़रिए के ख़यालात के तबादले से अंग्रेजी ज़ुबान की तरक्की में हुआ। मवासलात में इजाफा ख़ास तौर पर किताबों के ज़रिए ही इजाफे के साथ साथ मवासलात अंग्रेजी में तख्लीक करदा, खसूसी इल्म की तरक्की, जो कि तर्जमे ने भी अंग्रेजी की तरक्की में अहम किरदार अदा किया, क्योंकि बहुत सी जो तरक्की हुई थी कम्युनिकेशन की डेवलपमेंट में, स्पेशलाइज नॉलेज को क्रिएट किया गया, इंग्लिश लैंग्वेज को ट्रांसलेट किया गया और इसने इंग्लिश की तरक्की में, इसकी डेवलपमेंट में अहम किरदार अदा किया। और इस मकसद के लिए, जो तरक्की के मकसद के लिए, उसने बहुत सा नॉलेज को शेयर भी किया और जो इंग्लिश लैंग्वेज के बोर्डेड अल्फाज किए गए थे उन्होंने अपनी वोकैबुलरी में इजाफा किया, यानी कि इसके इश्तराक की वजह से इन तमाम चीज़ों को देखने में मदद हासिल हुई और इससे नॉलेज में इजाफा हुआ। नंबर 3 पे सोशल कंसाइसनेस, जिनके समाजी जो शऊर था रिनाइंस के पीरियड में, जो लोग थे आप ये कह सकते हैं कि तबकाती शऊर रखते थे और एक दूसरे के साथ मुंसलिक थे और मखसूस मुआशी और समाजी ग्रोह इसी तरह के जिस तबके में वो ज़बान इस्तेमाल करते थे इससे ताल्लुक़ रखते थे। नतीजतन उन्होंने अल्फाज या ग्रामेटिकल इस्तेमाल करते हुए अपने आप को फ़ख्रिया महसूस किया, यानी कि उस वक्त जो वोकैबुलरी इस्तेमाल होती थी उनका इस्तेहकाम था नतीजे के तौर पर, और उसका जो लैंग्वेज का स्ट्रक्चर था जो वो बोलते थे सोशल क्लास में, उनकी अपनी मरहूम मेहनत समझा जाती थी। मज़ीद आप इस पर यकीन रख सकते हैं कि वो लैंग्वेज और जो उस वक्त लैंग्वेज की रवायात थी उसको रिफ्लेक्ट किया था सोशल और इकनॉमिक क्लास में, जिनका ताल्लुक फॉर्मिंग द सोशल आइडेंटिटी, जिससे आपकी शनाख्त यानी कि समाजी शनाख्त कायम हुई इन तमाम अवामल की वजह से। नंबर 4 पे प्रॉब्लम ऑफ वर्नाकुलर्स, यानी कि ज़बान का जो मसला था। 16वीं सदी में अंग्रेजी ज़बान को दर्जैल 3 बड़े मसाइल का सामना करना पड़ा। पहचान के लिए, यानी कि स्ट्रगल फॉर रिकग्निशन, पहचान के लिए जिद्दोजहद। प्रॉब्लम ऑफ स्पेलिंग सिस्टम, यानी कि स्पेलिंग के वो भी, उसमें भी प्रॉब्लम हुई थी। इसके अलावा आपकी एनरिचमेंट ऑफ इंग्लिश वोकैबुलरी, यानी कि अंग्रेजी अल्फाज की जो एनरिचमेंट अफजूदगी थी उसमें भी एक प्रॉब्लम थी। तो सबसे पहले हम देखते हैं स्ट्रगल ऑफ रिकग्नाइजेशन, यानी पहचान के लिए क्या जिद्दोजहद करना पड़ा रिनाइंस को। ज़्यादातर लिखने के दौरान अंग्रेजी पर लातीनी को तरजीह देने का एक मजबूत रुझान देखने को मिलता है, जो कि इल्म के मैदान में यूनानी इल्म के अहया ने इस रुझान को मजीद तकवीत पहुँचाई। ताहम यूनानी इल्म को आम आदमी तक मुंतकिल करने की ज़रूरत थी। गैर मुल्की ज़बानों, जिसमें लातीनी, यूनानी, बेखबर लातीनी ज़बान जानी जाती थी, लेकिन सिर्फ मुआशरे के पढ़े लिखे और अदबी तबके के लिए हालात ने लोगों को मजबूर कर दिया था कि आपकी रिनाइंस के इल्म का अंग्रेजी ज़बान में तर्जमा करें, जो कि उसकी जो ट्रांसलेशन शुदा काम था। इस दौरान बहुत सी चीज़ों को तैयार किया गया और फिर बाद में इस दौरान पब्लिश किया गया ताकि इसकी पहचान बन सके। इसके साथ साथ प्रॉब्लम ऑफ स्पेलिंग सिस्टम में जो प्रॉब्लम थी, ज़ुबान की आवाज़, यानी कि आपकी जो कोऑर्डिनेशन और इसके मिलाप के दरमियान जो हम आहंगी समझा जाता था, 16वीं सदी में बहुत अहम थी। लातीनी और दीगर यूरोपीय ज़ुबानें भी इसमें बोली जाती थी, जो कि आपकी स्पेलिंग का जो सिस्टम था उसमें फले फूले अंग्रेज़ी ज़बान का कोई वजूद नहीं देखा जाता था। लिखने का मेयार जिसकी पैरवी करने लिख सकते थे, अंग्रेजों की अदम मुताबिकत के इस अदम इस्तेहकाम पर बहुत देर तक जिम्मेदार समझने लगा, जिसने उलमा और दूसरे लोग जो 16वीं सदी में लातीनी की तरफ बड़े लातीनी ज़बान पर गालिब थे और एक मज़हब ज़बान उनको समझा जाने लगा था, जो कि अंग्रेज़ी ज़बान की स्पेलिंग की तब्दीली, तलफ़्फ़ुज़ को मुतासर करना जो मसलसल बदल रहा था। 7वीं सदी में डॉक्टर जॉनस की एक लुगत अंग्रेज़ी ज़ुबान के हिज में यकसानियत लाई थी, यानी कि एक उन्होंने डॉक्टर जॉनसन ने एक अंग्रेज़ी ज़ुबान में जो एक
پنچویشن سسٹم پہ ایک بک لکھی جو کہ اس کی یونیفارمٹی آف اسپیلنگ آف انگلش لینگویج میں یکسانیت انہوں نے لایا. اس کے ساتھ ساتھ انریچمنٹ آف انگلش ووکیبلری یعنی کہ افزودگی جو انگلش ووکیبلری تھی. رینائنس کے دور میں انگریزی الفاظ کو بہت سے یونانی کے بعد انرچ کیا گیا تھا یعنی کہ اس کو لایا گیا تھا, ریبرتھ کیا گیا تھا, افزودگی میں لایا گیا تھا, اور لاطینی کتابوں کا انگریزی میں ترجمہ بھی اس میں کیا گیا. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ٹرانسلیشن تھے اس میں جو کنسیپچل ڈیفیشنسی تھی اس میں انگلش لینگویج میں اس کو بھی ایکسپوز کیا گیا. اور جو رائٹر تھے انہوں نے کوئی آپشن نہیں چھوڑا کہ جو یونانی اور لاطینی الفاظ تھے جو ادھار لیے گئے تھے ان کو ضرورت تھی اس وقت ایکسپریس کرنے کی, جس میں سرٹن آئیڈیاز اینڈ کنسیپٹ کو جو ہے نا وہاں پہ ظاہر کیا گیا, اور یہ اس وقت کی ضرورت تھی. اس طرح بہت سے غیر ملکی الفاظ جس میں انگریزی زبان میں داخل ہو گئے تھے ان کو آدھار الفاظ یعنی کہ بورڈ ورڈ کہا جاتا ہے. انگریزی زبان کو بنیادی طور پر مخصوص شعبوں کی تکنیکی اصلاحات حاصل تھی جو کہ نتیجے کے طور پر ہزاروں الفاظ انگریزی زبان میں داخل ہو گئے. ان میں اکثریت الفاظ لاطینی, یونانی اور کچھ دیگر یورپی زبانوں سے بھی آئے تھے. تو اس طرح انریچمنٹ آف انگلش ووکیبلری کو بھی افزودگی ہوئی. ارلی ماڈرن ووکیبلری ابتدائی جدید الفاظ, جیسا کہ پچھلے حصے میں ہم زیر بحث لا چکے ہیں کہ بہت سے ایسے الفاظ جو کہ ذرائع سے لیے گئے تھے جو رینائنس کے ادوار میں یونانی زبان, تاہم اس کا جو بنیادی ذریعہ بنا تھا وہ ادھار لیے گئے الفاظ تھے جس کو قرض یا قرض کے الفاظ بھی کہا جاتا تھا. اس میں سے کچھ ابتدائی جدید الفاظ کے ذرائع میں مندرجہ ذیل الفاظ شامل ہے جس میں لون ورڈز فرام لاطینی یعنی کہ لاطینی زبان سے جو الفاظ لیے گئے تھے وہ کون سے, ان کو قرض الفاظ بھی کہا جاتا ہے. رینائنس کے دور میں انگریزی زبان میں جو قرض کے لیے گئے الفاظ سے ضرورت سے زیادہ داخل ہو چکے تھے, اور رینائنس کے دور میں 1580 سے 1660 کی دہائیوں میں ان قرض لیے گئے الفاظ کی بڑی تعداد ریکارڈ کی گئی جو کہ ایک بہت بڑا قرضہ مندرجہ ذیل 3 مراحل میں ہوا. نمبر 1 پہ پہلے مرحلے میں قرض کے الفاظ کو شامل کرنے کی حوصلہ افزائی اور تعریف کی گئی, اور لاطینی سے کیے گئے تراجم میں جیسے کہ علاقوں میں جب انگریزی کو اہمیت حاصل ہوئی بیان بازی, منطق, جیومیٹری, کلاسیکی, تاریخ, جنگ اور دیگر پہلوؤں کے میدان میں ڈسکورس ابتدائی کام کے معیاری تراجم پر مبنی تھے. نمبر 2 پہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ انگریزی کاموں کے دوسرے مرحلے کا بہت زیادہ واجب الادا حصہ ہوا جو کہ لاطینی سے اصل کام میں لیا گیا تھا. نمبر 3 میں تیسرے مرحلے میں انگریزی کا کام جو اصلی اور زیادہ حد تک آزاد تھے. قدرت میں انگریزی زبان کی اس ترقی میں ادیبوں نے سکہ جمایا جو کہ لاطینی اصلوں کو استعمال کر کے انگریزی میں تکنیکی اصلاحات تیار اور ایجاد کی تھی. یہ 3 جو پورشن تھے اس میں اس کا حصہ لیا گیا جب لون ورڈز جو لاطینی الفاظ میں لیے گئے تھے. اس کے ساتھ ساتھ لون ورڈز فرام ادر لینگویج جو دیگر زبانوں سے جو الفاظ لیے گئے تھے یعنی کہ جو قرض لیے گئے تھے ان کے ساتھ کیا ہوا آئیے دیکھتے ہیں. لاطینی الفاظ کے ساتھ ساتھ کچھ دوسری زبانوں نے بھی اس کو بڑھانے میں اپنا حصہ ڈالا جس کو رینائنس پیریڈ کہا گیا. ابتدائی جدید انگریزی کے ذخیرہ الفاظ سے بڑی تعداد میں الفاظ نکالے گئے جو ابتدا میں تھے. بعد میں فرانسیسی جو زبان تھی اس نے انگریزی کو تقویت بخشی جو فوج کے ساتھ ساتھ بہت سے فرانسیسی الفاظ اس دور میں لائف لائنز اور دیگر شعبوں کو اس میں شامل کیا گیا تھا جہاں پہ بولے جاتے اس کی چند مثالیں یہاں پہ دی جا سکتی ہیں جو کہ الفاظ لون ورڈنگ تھے. نمبر 1 پہ آپ کا بینٹ جس کو یقین کہا جاتا تھا, پھینٹ جس کو پھینٹنا کہا جاتا تھا, اور اس طرح جو ہے نا اناٹومی اور جس مسلز, ڈوسیلٹی, انٹرینس, انوائٹ وغیرہ یہ الفاظ اس میں شامل کیے گئے تھے جو دوسری زبانوں میں کیے گئے. اس کے ساتھ ساتھ بہت کم الفاظ جو کلاسیکل سے ادھار لیے گئے تھے یعنی کہ یونانی کلاسیکل گریک سے ادھار لیے گئے, تاہم ان میں لیے گئے جو الفاظ سے اکثر لاطینی اور فرانسیسی کے ذریعے ان کو منتقل کیا گیا تھا جو براہ راست اس کے جو قرض لیے گئے تھے ان کی مثالیں یہ بھی ملتی ہے جس میں کاسمس, لرینکس, اینتھینیان, پیتھوس یہ الفاظ شامل ہے جو کہ گریک کلاسیکل میں سے اٹھائے گئے تھے یعنی کہ ادھار دیے گئے.
اور اس کے ساتھ ساتھ ایسے معاملات جس میں الفاظ شامل کیے گئے جس میں اٹالین اور اسپینش کی لینگویج بھی شامل تھی، اور وہ اٹالک اور جس جو کہ جنگ، تجارت، فنون عمل میں ان الفاظ کو شامل کیا گیا جو اسپینش اور اٹالین سے تعلق تھا، جس میں فیوز، سیلبو، اسکواڈن اور یہ الفاظ اطالوی اور اسپینش کی لینگویج سے اٹھائے گئے الفاظ تھے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہسپانوی یعنی کہ اسپینش اور پرتگیز جو کہ انگلینڈ کے آزادانہ طور پر دورے کے لیے آتے تھے، اور ان کے الفاظ کی اکثریت بھی جو کہ ہسپانوی اور پرتگالی کے ذریعے انگریزی الفاظ میں بارڈ کیا گیا تھا اور ان میں شامل کیے گئے تھے۔ ان میں آپ کے ایچ وی، آرماڈا، کارگو اور شیری، یہ الفاظ ان میں بھی شامل ہیں۔ تو اس طرح جو دیگر عوامل تھے رینائنس کے پیریڈ میں ان کو کی اہمیت دی گئی اور ان کا آغاز ہوا۔ اس کے ساتھ ساتھ ارلی ماڈرن گرامر جو ہے یعنی کہ ابتدائی جدید گرامر میں کیا چیزیں ہوئی، آئیے دیکھتے ہیں۔ ابتدائی جدید گرامر میں تیسرے فرد واحد کا جو اختتام تھا وہ متعارف کروایا گیا، جس میں ایس اینڈنگ بھی موجود تھی۔ چوسر نے تیسرے شخص کو واحد استعمال کیا جس میں ای ٹی ایچ کا استعمال ہوا، ای ایس کا استعمال ہوا دکھانے کے لیے، اور ای ٹی ایچ 16ویں صدی کے دوران جو ای ایس فارم کو آہستہ آہستہ معیار میں سے بدل دیا گیا، فارم ظاہر کرتے ہوئے ای ٹی ایچ زبان لیکن صرف تحریری طور پر ای ایس کو استعمال میں لانے لگا، اور ابتدائی جدید انگریزی اس میں مورفیم کے ساتھ ساتھ ختم ہوا، جس پہ چمکدار اور نشانات شیکسپیئر کے زمانے کے جو الفاظ جمع کیے گئے تھے ان کا استعمال کیا گیا، جس میں ای ایس میں فارم بلیوں، کتوں، گھوڑوں کی طرح 3 طرح کے جس میں ایس، زیڈ، آئی زیڈ اور کیٹس، ڈاگز، یہ الفاظوں کو اس میں فارمس میں ان کو ڈیولپ کیا گیا تھا۔ 3 قسم کے فارمز میں ان کو ڈیولپ کیا۔ اس سے پہلے ابتدائی جدید دور سے پہلے اس کی ملکیتیں اس قسم کی شکل میں تھی جو استعمال ہو رہی تھیں 16ویں صدی کے آخر تک۔ بعد میں ان کو ابتدائی جدید دور میں جس کو ڈیٹرنٹ نے اس کی جگہ لے لی اور ابھی بھی استعمال میں ہے۔ ٹو ہیو کامل، اس کا جو تناؤ تھا اس کو بنانے کی مشق کے استعمال کے ساتھ ساتھ جیسا کہ اس کی ساخت دی گئی تھی اس کو استعمال کیا جانے لگا، اور اس کی جو پرفیکٹ تھی پریکٹس تھی میک پرفیکٹ ٹینس کے طور پر اس کو استعمال کیا جانے لگا، جس میں ٹو ہیو کا استعمال ہونے لگا اور اس کا اسٹرکچر اف وی ہیو روبڈ اس طرح سامنے آنے لگا۔ ایک اور ایگزامپل ہے دے آر کم ٹو سرچ دا ہاؤس، تو اس طرح پریزنٹ پرفیکٹ میں اس کو استعمال کیا جانے لگا۔ تاہم دونوں قسموں کو یعنی کہ کامل ڈھانچے میں یعنی کہ پرفیکٹ جو اس کا اسٹرکچر تھا اس میں جو معنی میں فرق تھا، اس کے عمل کو جاری رکھنے کے اس احساس کے ساتھ اس کو آگاہ کیا گیا تھا، جبکہ اس کے ساتھ بھی کامل شکلین کارکردگی کا مظاہرہ کیا گیا جو اظہار کے نتیجے میں پیدا ہونے والی صورتحال کو ظاہر کرنے کے لیے استعمال کیا جانے لگا، جو کہ اس کو ورب کے تھرو ان کو استعمال کیا جاتا۔ تو اس طرح جو ہے نا ماڈرن جو ہے نا وہ انگلش کی گرامر کا آغاز ہوا۔ اس کے ساتھ ساتھ ارلی ماڈرن مارفالوجی کیا تھی، آئیے دیکھتے ہیں۔ ابتدائی جدید مارفالوجی، ابتدائی جدید مارفالوجی کی ترقی کی اس کی عکاسی جو کرتی ہے، اس کی جو ڈیولپمنٹ کو ریفلیکٹ کرتی ہے، اس میں زبان میں تبدیلیاں، انفلیکشنز کے نقصانات کے نتائج جیسا کہ زیر بحث آ چکا ہے پچھلے یونٹس میں۔ ایک انفلیکشن زبان کے طور پر پرانی انگریزی انفلیکشن پر ڈیپینڈیبل تھی، جو کہ اس کیس پر جملوں کے الفاظ کے درمیان تعلق کو ظاہر کرنے کے لیے جو اختتام نمبر جنس، تاہم انفلیکشن کے اختتام کو ہونے کے بعد اس خلا کو پر کیا گیا، جو کہ گرامیٹیکل زمروں کی ترقی اور اس کی انریچمنٹ یعنی کہ معاون فعل اور گرامر کی پراپوزیشن عوامل نے انگریزی زبان کو بنانے میں اہم کردار ادا کیا۔ فطرت میں زیادہ جو تجزیاتی انفلیکشن تھے ان کی نقصان ان کی نمایاں تعداد پریشانی میں مبتلا ہو چکی تھی، جو کہ نسخے کے گرامر کے ماہرین کے ذریعے جو کہ اس کو بہتر بنانے اس کو درست کرنے سے متفق تھی، اور زیادہ جو ایڈیٹرز اور اسکول کے اساتذہ جیسے لوگوں نے تجویز کا تفویض کی پیروی کی، اس کے بعد صدیوں میں گرامر نے انفلیکشن کو زندہ رکھا۔ تو اس طرح ارلی ماڈرن مارفالوجی کا آغاز ہو چکا تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ
अर्ली मॉडर्न जो सिंटेक्स था, यानी कि इब्तदाई जदीद नहब को किस तरह लाया गया। इब्तदाई जदीद अंग्रेजी ग्रामर का एक और पहलू जिसको आप नहवी तगैर यानी कि आप अर्ली मॉडर्न सिंटेक्स का नाम दे सकते हैं, अंग्रेजी ज़बान को तर्जियाती ज़बान में तरक्की देने में अहम किरदार अदा किया। और इसके साथ साथ इसकी जो मॉडर्न सिंटेक्स था उसमें मुख्तलिफ तरीक़ों से निपटना, जिनमें जुमले की साख्त होती है, बोलियों में तमीर किया गया। और इब्तदाई जदीद दौर में जो मॉडर्न सिंटेक्स था उसने तब्दीलियों में मदद फराहम की, जो कि ज़बान की तरतीब को तरतीब देने का अमल बेतदरीज था लेकिन काबिल शनाख्त बन गया। इसमें जो मॉडर्न सिंटेक्स की इस्लाह नए ग्रामेटिकल अल्फाज का तारफ, तरतीब के सतह पर जुमलों को अवामल के साथ मिलाकर अहम किरदार अदा किया। इस तनाज़ुर में मशरक़ से इब्तदाई जदीद अंग्रेज़ी तक का सफ़र इसमें झलकता नज़र आता है। जो ग्रामर के अल्फाज का इस्तेमाल दरमियानी अंग्रेज़ी के ज़माने में आपकी प्रपोजिशन, इब्तदाई जदीद अंग्रेज़ दौर में इसकी तादाद इस्तेमाल में इजाफा हुआ, जो कि ज़्यादातर मॉडर्न तरीका उसमें शामिल किया गया था। और मिडल के मजीद जो एम्बेडेड जुमलों को इस्तेमाल की तरफ रुझान था, अंग्रेज़ी को इब्तदाई जदीद तरक्की में भी इसको जारी और सारी रखा। तो इस तरह मॉडर्न सिंटेक्स का आगाज़ हो चुका। अर्ली मॉडर्न इंग्लिश 9 हेडिंग में आइए देखते हैं। रिनाइंस के पीरियड में जो एक बहुत दूसरे अल्फाज इस्लाह से भरा हुआ था, जिसमें कम से कम जो अहम थे पुराने और दरमियानी अंग्रेज़ी, यूनानी और लतीनी अल्फाज को इस वक्त अपनाया जा चुका था, जबकि अंग्रेज़ी अल्फाज जो मौजूद नहीं थे, जबकि दीगर औकात में मकसद और वाज़ह नहीं था। कुछ मामला से पता चलता कि 1500 से 1660 के दरमियान तकरीबन 27,000 अल्फाज जो ऐसे थे जो दूसरी ज़बानों से उधार लिए गए थे, और एक लफ्ज़ की तश्कील का अमल जो है उससे मुराद नए अल्फाज की तख्लीक समझा जाने लगा था। इस इब्तदाई दौर में चेक और स्पेंसर जैसे मुसन्निफ़ीन ने पुराने अल्फाज से नए अल्फाज बनाए, और इस ज़माने के कुछ सिखाए गए अल्फाज में चांद, पेशीन गोई, बैलेट, एल्फोन, डेपर, गली, नकारा, औदास और बेअक्ल जैसे अल्फाज शामिल हैं, जो ज़्यादातर नए अल्फाज इसम थे और एक ही वक्त में फ़ेल और सिफ्त भी रखते थे। इसके साथ साथ इसमें जो अल्फाज बनाए जा रहे थे, कुछ में प्लस तजावीज़ थी, जिसमें लतीनी अल्फाज पर वाया और तारीख के मुख्तलिफ अदवार में पहली बार इस्तेमाल किए जाने वाले ऑक्सफोर्ड इंग्लिश के मुताबिक इसको कोऑर्डिनेटर के तौर पर प्लस का इस्तेमाल 1968 में शुरू हो चुका था। इसके साथ साथ इसकी जो अहमियत है ये नोट करना भी ज़रूरी है कि एक लतीनी इसम की जो बड़ी तादाद इसमें शामिल हो चुकी, 5 से 6 सूरतों के साथ साथ 5 क्लासें या उसमें कम होती नजर आती थी। उसमें वहाँ जमा यूनिट 7 में आप देख चुके हैं, जिसमें लतीनी अल्फाज के हमेशा इन्फ्लेक्शन के अख्ताम हो चुका था, जो कि वहाँ शक्ल थी जैसे आपके बेसम, डेडम, फोरम, मीडियम में अक्सर हम, मनसब, वीज़ा, डाटा, फॉर्म और मीडिया जैसे अल्फाज अंग्रेज़ लोग लतीनी ग्रामर के निज़ाम से वाकफ चूँकि नहीं थे, इसलिए उन्होंने इसको जदीद शक्ल में अडॉप्ट किया। और इन्फ्लेक्शन के जो कवायद थे, इसलिए जब भी उन्होंने लागू करने के लिए कोशिश की, जिसमें लतीनी अल्फाज जो उधार दिए गए, लतीनी ग्रामर के असूलों को उन्होंने अंग्रेज़ों के ग्रामेटिकल सिस्टम को लागू कर दिया था, लिहाजा लतीनी इसम के अख्ताम को नज़रअंदाज किया गया या उसके साथ मिलाया गया। इसके नतीजे में लतीनी फ़ेल के बहुत से ऐसे अंग्रेज़ी में बतौर इसम इस्तेमाल होता था जिसे आइडियो, वीडियो, नुस्खा और ऑडिट कहा जाने लगा, और ये भी बात समझ में आने लगी कि लतीनी का अंग्रेज़ी ग्रामर पर कोई असर नहीं था, लेकिन अंग्रेजी पर असरअंदाज हो चुका था। सिर्फ अल्फाज अंग्रेजी जुबान में तब्दीली और आज़ादी की तरफ से दी गई, जिसमें रिनाइंस की तहरीक और रिनाइंस के अदीबों और शायरों की तहरीरों में झलकती नजर आती है। मिसाल के तौर पर शेक्सपियर के जो तख्लीक करदा काम थे वो इसकी सबसे बड़ी एग्जाम्पल समझा जाता है। शेक्सपियर एंड द अर्ली मॉडर्न इंग्लिश। इसमें क्या था कि शेक्सपियर जो रिनाइंस के दौर में एक अहम शख्सियत थे, जिस बहुत मशहूर हो चुके थे, इसका असर इब्तदाई जदीद अंग्रेज़ी ज़ुबान की तरक्की पर पड़ा, जिसने अंग्रेज़ों में बोलने वाले अपने रोज़मर्रा की तहरीरों को जो कि शेक्सपियर ने लिखी थी उसके अल्फाज और जुमले इस्तेमाल करने शुरू कर दिए। इस तकरीर ने अंग्रेज़ी ज़ुबान को जिस तरह चाहा इस्तेमाल करके तब्दील किया, उसमें रिनाइंस का दौर अंग्रेज़ों को आज़ाद किया जा रहा था, जहाँ लिखने वाले इसलिए पहुँच गए थे कि उनकी तहरीरों में मिसाल के तौर पर जो लेस सीजर में शेक्सपियर लिखा जाता था, जंगली भैंस ने हम सब को तकरीबन घेर लिया था।
اور وہ الفاظ یہ آپ کے سامنے بھی اس کو دیکھنے کو ملتے ہیں ارلی ماڈرن انگلش کے شیکسپیئر کے ادوار میں جو انہوں نے رائٹنگ کی، تحریریں کی، اس کا حصہ دیکھنے کو ملتا ہے. اور ان کی جو تحریریں تھیں وہ آپ کے سیزر شیکسپیئر کے ساتھ ملتی جلتی ہیں، جس میں ہم سب کو تقریباً گھیر لیا تھا ان الفاظوں میں. اس کے ساتھ ساتھ آپ کی جو انٹیکنگ ایک احمق ہے جو ایک بطور اس میں استعمال ہوتا تھا، شیکسپیئر نے اسے ایک فعل میں بدل دیا جو کہ آپ کے جس کے معنی بیوقوف بنانا ہوتا ہے. شیکسپیئر نے نئے الفاظ کے لیے انگریزی زبان کے جو ادھار لیے گئے الفاظ کا استعمال، جس میں لو مثال کے طور پر وہ تخلیق لیبر لاسٹ کو کرنے کے لیے ایک لفظ کے متعدد معنی نکالنا شروع کر دیا، جو کہ مندرجہ ذیل آپ کو جملے کی مدد سے آپ دیکھا جاتا ہے. لائٹ سیکنگ لائٹ ڈاٹ لائٹ آف لائٹ، یعنی جس کا مطلب ہے روشنی کی تلاش میں روشنی، روشنی کی روشنی دھوکہ دیتی ہے. تو اس طرح جدید ارلی ماڈرن انگلش کا آغاز ہو چکا تھا شیکسپیئر کی تحریروں سے. دا گریٹ واول شفٹ، عظیم آواز کی تبدیلی. ابتدائی جدید دور میں مڈل انگلش جو واولز ایک زبردستی تبدیلی سے گزرے، جس میں دا گریٹ واول جیسے کہ نام سے جانا جانے لگا، اور اس میں زیادہ تر تبدیلیاں جس میں لمبے حرفوں میں ہوئیں، اس میں آپ کے متغیر منہ کی پوزیشن کی تبدیلی میں جھلکتا ہے جب الفاظ بولتے ہیں، جب آپ تلفظ بولتے ہیں. سر کی آوازیں ابتدائی جدید دور سے لمبے سروں کا تلفظ بدل دیا گیا تھا جدید انگلش میں. آپ کھلے منہ سے اس میں قریبی پوزیشن تک اور ہونٹوں کا گول ہو جانا جب ان الفاظ کی ادائیگی کی جاتی تھی. لمبی الفاظ جن میں سروں کو گول اور بند کرنے میں تبدیل نہیں کیا جا سکتا تھا، اس میں اس کو تبدیل کیا جا چکا تھا. مثال کے طور پر ڈفتھنگس، یعنی کہ جو آپ کی ڈفتھنگس ہے جس میں ای کو اگر اس کے الفاظ کی آواز کو دیکھیں گے جو مڈل انگلش لینگویج میں جو کہ چینج ہو چکا تھا آئی میں، اور اس کی جو ساؤنڈ تھی ماڈرن انگلش لینگویج میں، اس میں جو آپ کی سویٹ قسم کی پوزیشن اس سے پہلے نہیں ہو چکی تھی، شفٹ ٹو مور کلوز ٹو پوزیشن، تو اس کو مزید اس میں چینج کر دیا گیا تھا. ان ٹرمز آف فنالوجی، اگر فنالوجی کی ٹرمز کی بات کی جائے تو مڈل انگلش میں واول جو ہے کہ فرسٹ چینج انٹو ڈفتھنگس، جس میں پہلے ڈفتھنگس میں چینج کر دیا گیا تھا، جس میں مڈل انگلش کی جو ساؤنڈ تھی اس کو ان الفاظوں میں چینج کیا تھا، جو یہاں پہ آپ کو آئی میں، یو میں، اور اس طرح ان کی جو لوئر لیول یعنی کہ آپ کو ان کے الفاظوں کو کم کرنے کے عمل کو دو سطحوں پر عمل میں لایا گیا تھا. پہلے یہ تھا کہ جو آپ کا اے آئی ہے اس کو اے یو میں کس طرح تبدیل کیا گیا، پھر اس کے ساتھ ساتھ فائنلی شفٹ ٹو اے آئی یو اینڈ اے یو، اور بعد میں اس کو چینج کیا گیا، یعنی کہ دو طریقوں سے اس کو چینج کیا گیا. اس کے علاوہ جو مڈل انگلش کے درمیان اس کو مکمل کیے گئے الفاظ تھے، یعنی کہ جو آپ کی ڈبل ڈیش مثال کے طور پر آئی ای ہائر اینڈ ساؤنڈ، اس کو ہائر مڈ ساؤنڈ کو ان الفاظوں کو ای یعنی کہ ڈبل سلیش کے ساتھ اس کو دیا گیا تھا، اس کو او ڈبل اس کے ساتھ چینج کیا گیا، اور اس کو جو ڈبل آئی کے ساتھ ڈبل ڈیش کے ساتھ اس کو جو پلیس کیا گیا یو میں چینج کیا گیا، اور اس کی جو ای کی جو ساؤنڈ ہے اس کو سی میں چینج کیا گیا، اور ای کو او میں چینج کیا گیا، اور اس طرح ان کی جو سابقہ پوزیشن تھی وہ بڑھتی چلے گی. اور لوئر لیول کے جو وابل تھے جس کو اے ڈبل ڈیش واز میں اس کو آپ کو ٹرانسفارم کیا گیا اے ای میں، اور اس کو ای کو یہ آپ کے سامنے الفاظ دیکھ سکتے ہیں، تو ان میں اس کو شفٹ کیا گیا، یعنی کہ الفاظوں کی اس طرح تبدیل کی گئی، اور اس طرح ماڈرن انگلش کے سائنس آف لینتھ ہیں وہ وجود میں آ گئے. اس طرح کچھ چینجنگ جو انٹرمیڈیٹ لیول کی تھی جس میں واول کو مڈل انگلش لینگویج میں چینج کیا گیا تھا، ان کی ساؤنڈ جو بولنے میں آتی تھی جیسے کہ آئی ہے اس کو ریڈن میں کر دیا گیا، اس کو ٹرانسفر کر دیا گیا آئی ای میں، اور اس کے ڈفٹیکٹس بنا دیے گئے جو کہ بعد میں رائٹ کا کام کرنے لگے. اور ان کی جو پروننسیشن تھی ان کی کچھ ایسی ٹائپس کو اسپیچ کے لیے استعمال کیا جانے لگا جو آپ کی ایک کورس میں 17 سینچری میں پروننسیشن کے طور پر اس کو فردر چینج کیا گیا، جو آپ کی اس کو اے آر میں اس کو ٹرن کر دیا گیا. اسی طرح جو مڈل انگلش کے حروف وابل تھے مثال کے طور پر میو، آپ یو کے اس کے ساتھ جو اس طرح لکھا جاتا تھا اس کو بیکم یہ بن گئے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو آپ کے الفاظ جو گھروں میں بولے جاتے تھے جو کہ سٹل موجود تھے، اس کی ویرائٹی آف یو ایس کینیڈا انگلش کے اس کو مختلف قسم کی پروننسیشن میں اسٹینڈرڈ کے ایکسنٹ میں برٹش انگلش میں استعمال کیا جانے لگا. مزید اس کو اے یو یعنی کہ اسٹریٹ آف تھنگز میں چینج کیا گیا جو کہ 17 سینچری میں
इसको जदीद इंग्लिश का नाम दिया जाने लगा। एक और एग्जाम्पल अगर आप मिडल इंग्लिश को शिफ्ट करने की देखेंगे तो ओ डबल डैश को टू द अर्ली मॉडर्न में यू में इस्तेमाल किया गया और इसकी साउंड में चेंजिंग लाएगी जो कि आपकी लेक्सिंग यानी कि आपको हरूफ तहज्जी में इसका जो अल्फाज है जिसमें वावल की प्रोनाउंसिएशन के साथ साथ जब आपका वाइड माउथ यानी कि जब आप इसको बोलेंगे तो आपका मुंह वाइड हो जाएगा, तो इसकी प्रोनाउंसिएशन को चेंज किया गया जिसमें कुछ अल्फाज शामिल किए गए जिसमें फूड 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 लुक और इस किस्म के अल्फाज जो है ना मॉडर्न इंग्लिश लैंग्वेज में चेंज होने लगे। इसके साथ साथ इनके हरूफ तहज्जी के साथ साथ इसकी साउंड में भी तब्दीली आने लगे और इसकी हरूफ तहज्जी में जो इसकी प्रोनाउंसिएशन होती थी मॉडर्न इंग्लिश लैंग्वेज में मुख्तलिफ किस्म की एग्जाम्पल जहाँ पे देखने लगी। तो और एक जो लेक्सिक जो इसका ग्रेड वावल था वो इसमें शिफ्ट हो चुका था और उसके जो वावल साउंड थे वो इसका इन्फ्लुएंस चूँकि बढ़ चुका था और इसको ट्रांसफॉर्म कर दिया गया इंग्लिश लैंग्वेज में, जैसे कि आप ए डबल डैश एज एन हॉट इनको इस तरह भी बोला जाने लगा था। इसके अलावा सम अदर मिडल इंग्लिश लैंग्वेज जिसका जो असर पड़ा ग्रेड वावल पर जिसको शिफ्ट किया गया था मिडल इंग्लिश लैंग्वेज से और इसके अल्फाज आप देखेंगे इसको आपके सामने ये दिखाई दे रहे हैं, ये दोनों के दोनों जो इनके लेवल थे इनको टर्न कर दिया गया इन अल्फाजों के साथ और 15th सेंचुरी में इसी तरह के मिडल इंग्लिश लैंग्वेज के जो साउंड किए गए अल्फाज थे उनको चेंज कर दिया गया मिडल इंग्लिश लैंग्वेज में जिसको 3 में कन्वर्ट कर दिया और इसकी ट्रांसफॉर्मेशन जो हुई मिडल इंग्लिश लैंग्वेज से जो कि अल्फाज हीट थे इसको दूसरे अल्फाज के टाइप में तब्दील करके और इसकी जो अबहाम था इन अल्फाजों के बोल में उसको ख़त्म किया था। इसके साथ साथ अर्ली मॉडर्न इंग्लिश लैंग्वेज जो कि 2 लेवल पर डेवलप हो चुकी थी। फर्स्ट विद द इनिशियल शिफ्ट इन द लेट मिडल इंग्लिश, पहला कि जो मिडल इंग्लिश लैंग्वेज था उसको इब्तदाई तौर पर शिफ्ट करना और सेकंड जो इसके जो इन्फ्लुएंस था ग्रेट वावल्स था उसमें उसको चेंज करना था और इसका जो फर्स्ट जो इसकी इब्तदा थी जिसको मिडल इंग्लिश लैंग्वेज को और सेकंड को जो इसको चेंज किया गया था उसके मुख्तलिफ किस्म के इस किस्म के अल्फाज आपको देखने को मिलते हैं कि हम प्रीवियस बहुत सारे पैराग्राफ में तमाम चीज़ों को डिस्कस भी कर चुके हैं और ये अल्फाज आप इस तरह मॉडर्न मिडल और आपकी जदीद इंग्लिश में देखने को मिलते हैं जब उसकी रिटर्न तहरीरें आप देखेंगे। तो ये आपका आज का चैप्टर है जिसमें तमाम की तमाम चीज़ों को डिस्कस किया गया। समरी पॉइंट है इसमें और कौन कौन सी चीज़ें इसमें डिस्कस की गई आज के इस लेक्चर में आइए देखते हैं। रिनाइंस के दौर में अंग्रेजी जुबान ने बड़े पैमाने पर तरक्की की। नंबर 2, रिनाइंस में एक फिक्री फनी अदबी और सकाफती तहरीक आगाज किया जो कि इटली में शुरू हुआ और इंग्लिस्तान तक फैल गया। नंबर 3, प्रिंटिंग प्रेस की ईजाद, शरह खानी में इजाफा, तेज़ रफ्तार ज़राए, इब्तदाई जदीद अंग्रेजी की तश्कील में मवासलात ने एक अहम किरदार अदा किया जिसमें अंग्रेजी स्कॉलर ने अपनी तहरीरों में यूनानी और लतीनी अल्फाज को भी शामिल किया। नंबर 4, इब्तदाई जदीद अंग्रेजी में तब्दीली को काम के जरिए वाज़िया तौर पर बयान किया जा सकता है जिसमें शेक्सपियर सरफरिस्त हैं। नंबर 5, 15वीं सदी में अजीम अंग्रेजी पर वावल शिफ्ट का गहरा असर अंदाज देखा गया। नंबर 6, आपने द ग्रेट वावल शिफ्ट ने अंग्रेजी जुबान के साउंड सिस्टम में तब्दीली की यानी कि उसकी प्रोनाउंसिएशन में उसका आगाज किया जैसे कि पिछले पैराग्राफ में हम डिस्कस कर चुके हैं। इसके साथ साथ इसके हरूफ की अलामतों को भी तब्दील करने में अपना किरदार अदा किया इस यूनिट में जिसमें हमने तमाम चीज़ें डिस्कस की। तो डियर स्टूडेंट ये था आपका यूनिट 8 यानी कि दी रिनाइंस। ये सजेस्टेड रीडिंग है कि जो रिनाइंस का पीरियड है दी रिनाइंस को आप मज़ीद यानी कि नशात सानिया रीबर्थ का जो पीरियड है जिसमें लतीनी फ्रांसीसी और दीगर जो अवामल इस लैंग्वेज को बनाने में जिसमें मिडल इंग्लिश, मॉडर्न इंग्लिश और जिसमें आपके ओल्ड हरूफ तलब वावल, हरूफ तहज्जी, कॉन्सोनेंट्स, वावल्स जिसको ग्रेट वावल्स में कन्वर्ट किया गया उसके साउंड्स में तब्दीली लाएगी, उनको लिखने के अंदाज में तब्दीली लाएगी। तो ये आपका 17वीं
صدی میں اس کا آغاز ہو چکا تھا اور یہ لاطینی یونان سے سٹارٹ ہوا اور انگلستان تک یہ سارے کا سارا حصہ پھیل گیا۔ یہ یونٹ 8 تھا جو آپ کا رینائنس کہلاتا ہے، یعنی کہ ری برتھ کا جو پیریڈ آپ کا جو کہلاتا ہے جدید انگلش لینگویج میں آپ کا اولڈ اینڈ میڈیم انگلش لینگویج کو جو کنورٹ کرتا ہے، جس میں آپ کے حروف تہجی، آپ کے تلفظ، آپ کے واوز، گریٹ واوز، آپ کی ڈبٹنگز اور بہت ساری چیزیں، آپ کا ساؤنڈ بھی اس میں چینج کیا گیا، جس میں فرانسیسی الفاظ تھے، لاطینی الفاظ تھے اور اس میں اسکینڈین الفاظ تھے اور دیگر کئی فیکٹر تھے جس کو رینائنس میں دوبارہ تبدیل کر کے 17ویں صدی میں اس کو اس الفاظ میں ڈال دیا گیا۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹ، یہ تھی آپ کا چیپٹر جس کو رینائنس کہا گیا، اور رینائنس کے اس دور میں مختلف قسم کی جو چینجنگ تھی آپ کے ساؤنڈ کے کنٹیکس میں، آپ کے الفاظوں کے کنٹیکس میں، آپ کے کنسوننٹ کے کنٹیکس میں، وابلز کے کنسنٹ میں اور اس کی ووکیبلری کے کنسنٹ میں کس طرح جو پرانے لاطینی اور فرانسیسی الفاظ بارو کیے گئے تھے، یعنی کہ جو قرض لیا گیا تھا، ادھار لیا گیا تھا، ان کو کس طرح شامل کیا گیا۔ یہ تمام کی تمام چیزیں یونٹ 8 میں جو اس کریکلم میں مختلف قسم کے آرٹیکلز کے اٹھا کے اس یونٹ کو ترتیب دیا گیا تھا، ہم نے ڈسکس کی۔ اس کے ساتھ ہم اجازت چاہتے ہیں ایسے اسٹوڈنٹ جنہوں نے ابھی جوائن کیا ہے اور وہ بی ایس انگلش کے اسٹوڈنٹ کے ہیں، تھرڈ سیمسٹر کی کیا ان سی بکس ہیں، وہ کائنڈلی کمنٹ سیکشن میں لکھ کر لازمی بتائیے گا تاکہ تیسرے سیمسٹر کا بھی ہم لیکچرز کا آغاز کریں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کے ارد گرد کے ماحول میں 9ویں 10ویں کے اسٹوڈنٹ ہیں، ان کے بھی لیکچر ریکارڈ کر کے اپلوڈ کر چکے ہیں۔ اس چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئکن کو لازمی کلک کریں تاکہ آنے والے دنوں میں جو بھی لیکچر یہاں پہ اپلوڈ ہوں ان کا انٹیمیشن مل سکے اور آپ اپنے پیسے بچا سکیں اس مہنگائی کے دور میں اور ان پیسوں کو کسی اور جگہ پہ یوٹیلائز کی سکیں۔ میری حوصلہ افزائی کے لیے زیادہ سے زیادہ اس چینل پہ آ کے واچ کریں تاکہ میں اس قسم کا لیکچر تیار کر کے اپلوڈ کرتا رہوں۔ میری حوصلہ افزائی کے لیے اس کو فیس بک پہ، واٹس ایپ پہ اپنے دوستوں کو، اپنے ریلیٹیوز کو لازمی شیئر کریں۔ AIOU سبجیکٹ لیکچر اور PTB سلیبس 9th اور 10th کے لیکچر آلریڈی ریکارڈنگ ہو چکے ہیں، آنے والے دنوں میں انشاءاللہ تعالی اور بھی ہم اس سے ریلیٹڈ چیزیں ریکارڈ کر کے اپلوڈ کریں گے تاکہ آپ لوگ فری آف کاسٹ اس سے مستفید ہو سکیں۔ اس کے ساتھ ہمیں دیجیے گا اجازت، ہماری طرف سے اللہ حافظ۔ 9th یونٹ کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔